बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ जमशेद अंसारी। नाज़रीन, नवाज़ शरीफ साहब वाकई एक करिश्माती और तिलिस्माती शख्सियत है। अपनी इस वीडियो में मैं 21 तोपों की सलामी उन लोगों को, उन सपोर्टर्स को, उन वर्कर्स को और उन वोटर्स को देना चाहूँगा जो आज भी नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ साहब का शद्दो-मत से दिफा करते नज़र आते हैं। नवाज़ शरीफ को मैंने तिलिस्माती और करिश्माती शख्सियत क्यों कहा है? क्योंकि नवाज़ शरीफ ने साबित कर दिया है कि मेरे पार्टी वर्कर्स, मेरे वोटर्स बहादुरों का नहीं बल्कि बुज़दिलों और हर अहम मौके पर भाग जाने वालों का साथ देती है। यही नवाज़ शरीफ 8 साल खाना काबा में बैठकर कस्में खाते रहे कि उन्होंने कोई डील नहीं की थी, लेकिन लंदन में जब वो अपनी जिला वतनी ख़त्म करके पाकिस्तान वापस आना चाहते हैं तो वहाँ पे लंदन में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद होता है जिसमें पाकिस्तानी सहाफ़ी भी मदऊ होते हैं। और एक पाकिस्तान आने से एक दिन कबल प्रेस कॉन्फ्रेंस में ख़ुद अपनी ज़बान से नवाज़ शरीफ साहब ने इकरार किया और ये रिकॉर्ड का हिस्सा है कि मुआहिदा परवेज़ मुशर्रफ के साथ हुआ था, लेकिन 10 साल का नहीं, वो 5 साल का मुआहिदा था। यानी बज़बान ख़ुद इकरार कर लिया कि वो ख़ुद डील करके फ़रार हुए थे। इस पे मैं कभी फिर तफसील से बात करूँगा। यानी इससे नतीजा ये अख़ज़ होता है कि वो शख्स जिसने पूरे 8 साल खाना काबा में अपने वोटर्स से मुसलसल झूठ बोला, ख़ुद डील का इकरार कर लेते हैं, लेकिन जब वो वापस लौटते हैं तो फिर हमारा लीडर, हमारा हीरो और नज़रियाती, इनकलाबी, बागी और नवाज़ शरीफ कदम बढ़ाओ हम तुम्हारे साथ हैं, और उसके बावजूद हमने उन्हें कंधों पे बिठा के, उनके वोटर्स ने, उनके सपोर्टर्स ने कंधों पे बिठा के एक बार फिर मसनद इक़्तिदार पे बिठा दिया। इससे भी आगे चले, सन 2000 में जब नवाज़ शरीफ साहब जेल में थे, उन्हें ख़याल सूझा कि क्यों ना बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ डील करके, बेनज़ीर भुट्टो साहबा के साथ मिलकर जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ एक तहरीक चला दी जाए, एक अलायंस बनाया जाए, एक प्रोटेस्ट किया जाए, रैलियों का इनेकाद किया जाए और एक पुरज़ोर तहरीक परवेज़ मुशर्रफ साहब के ख़िलाफ़ शुरू कर दी जाए। चुनांचे बेगम कुलसूम नवाज़ साहिबा बार बार नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान साहब के घर के, बेगम कुलसूम नवाज़ और तहमीना दौलताना साहिबा बार बार नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान के घर के चक्कर लगाती और बात हत्ता के मिन्नतों और तल्लों तक आ गई थी, लेकिन बात आगे बढ़ नहीं पा रही थी। बेनज़ीर साहबा तसलसल के साथ इनकार करती रही कि नवाज़ शरीफ साहब काबिल एतमाद नहीं है, लेकिन खैर बार बार चक्कर लगाने के बाद नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान ने ख़ुद बेनज़ीर के पास जाके रिक्वेस्ट की, दरख्वास्त की कि माजी की तलखियों को बुलाकर नवाज़ शरीफ के साथ परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ एक ARD की तहरीक शुरू कर दी जाए। चुनांचे बेनज़ीर भुट्टो नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान की रिक्वेस्ट को डिक्लाइन नहीं कर सकी, इनकार नहीं कर सकी, और नवाज़ शरीफ के साथ मिल के तहरीक चलाने पे बेनज़ीर भुट्टो ने आमादगी ज़ाहिर कर ली। अब नवाज़ शरीफ साहब की, यानी मैं जब कहता हूँ कि तिलिस्माती और करिश्माती शख्सियत है, एक तो मैंने वाक़ये से साबित कर दिया कि कैसे अपने वर्कर से झूठ बोला, और दूसरा ये कि जब नवाज़ शरीफ ने देखा कि बेनज़ीर मिल के हमारे साथ और मुशर्रफ के ख़िलाफ़ तहरीक चलाने के लिए राज़ी है, तो परवेज़ मुशर्रफ पे दबाव बढ़ने लगा। परवेज़ मुशर्रफ को दबाव फ़ील होने लगा कि मुल्क में मेरा पहला साल है और मेरे ख़िलाफ़ तहरीक शुरू होने की बात हो रही है। चुनांचे नवाज़ शरीफ ने इस मौके को अपने हक़ में इस्तेमाल किया और परवेज़ मुशर्रफ से डील करके बैरून मुल्क फ़रार हो गए। बेनज़ीर को जब ये पता चलता है तो वो नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान के पास जाके गिला और शिकवा करती है कि सर, आपके कहने पे मैंने आमादगी ज़ाहिर कर ली थी, लेकिन और आपको मैंने बता भी दिया था कि नवाज़ शरीफ साहब काबिल एतमाद नहीं है। तो वो बड़े परेशान हुए नवाबज़ादा नसरुल्लाह ख़ान, और बेनज़ीर से सिर्फ़ इतना ही कहा कि मैंने सारी ज़िंदगी सियासी लोगों से डील की है, सियासी लोगों से मुज़ाकरात किए हैं, सियासी लोगों से मुआहदे किए हैं, सियासी लोगों के साथ मिलकर तहरीक चलाई है, लेकिन ये पहली बार हुआ है मेरी ज़िंदगी में कि मैंने एक कारोबारी ख़ानदान पे एतबार किया, मैंने कारोबारी लोगों पे एतमाद किया, और मुझे सियासी तौर पे शिकस्त हुई है। नवाज़ शरीफ ने ये साबित कर दिया है कि उनके जो कारोबारी मफादात हैं वो सियासत से मावरा है। एक तरफ तो ये सूरत हाल थी, मैंने कहा अपने नाज़रीन को ये बता दूँ। दूसरी तरफ ये है कि हुकूमत की ये कोशिश है कि शहबाज शरीफ साहब को
واپس لایا جائے۔ یعنی کہ فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ بھی کیا، یہ پاکستان کی جمہوری تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے کہ حکومت، ایک برسر اقتدار حکومت اپوزیشن کو تلاش کر رہی ہے اور اپوزیشن سے خود ریکویسٹ کر رہی ہے کہ آپ آئیں اور ملکی معاملات پہ آپ ایک ایکٹیو رول ادا کریں، ایک فعال رول ادا کریں۔ لیکن اس سے بھی آگے بڑھنے سے پہلے میں ناظرین کی خدمت میں ایک بات پیش کر دوں کہ پارلیمنٹ کا کام جو ہوتا ہے وہ ایک تو بل پاس کرنا ہوتا ہے اور دوسرا کام ان کو ڈائریکشن ہونا ہوتا ہے۔ جمہوریت کا حسن ہی یہی ہے، جمہوریت کا کنسیپٹ ہی یہ ہے، پارلیمنٹ کا جواز ہی یہی ہے، پارلیمنٹ کے وجود کا جو جواز ہے وہ ہے ہی یہی کہ جب قوم کسی دگرے گوسرت حال میں دو چار ہو، قوم کرٹیکل سچویشن میں ہو، حکومت کو مشکلات ہو، حکومت نامساعد حالات سے گزر رہی ہو، حکومت کو کئی فرنٹس پہ، کئی محاذوں پہ مطلب مسائل کے ساتھ نبرد آزما ہونا ہو، تو اس وقت حکومت اپوزیشن سے بھی ایکسپیکٹ کرتی ہے کہ وہ پارلیمنٹ میں آئے اور اپنا ایکٹیو اور فعال کردار ادا کرے۔ آئی ایم ایف اچھا ہے، آئی ایم ایف برا ہے، آئی ایم ایف کے پاس جانا چاہیے تھا، آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے تھا۔ اگر آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہیے تھا تو اس کا متبادل حل ہمارے پاس کیا تھا؟ ہمارے پاس متبادل اس کے سلوشنز کیا موجود تھے یا نہیں موجود تھے؟ اور ہمارے پاس متبادل موجود ہیں بھی کہ نہیں ہیں؟ کرونا وائرس کی کیا صورتحال ہے؟ والدین احتجاج کر رہے ہیں، والدین پروٹیسٹ کر رہے ہیں، چائنا میں اس کی کیا صورتحال ہے؟ کتنے ملکوں کے عوام اپنے اپنے ملکوں میں جا چکے ہیں؟ کیا پاکستانی جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو طالب علم ہیں یا جو شہری ہیں، وہ چائنا سے اس وقت آنے چاہیے تھے یا نہیں آنے چاہیے تھے؟ اور اسٹریٹجی کیا ڈیولپ کرنی چاہیے؟ ان تمام صورتحال پہ پارلیمنٹ ہی قوم کی رہنمائی کرتی ہے۔ اسمبلی لفظ جب قومی اسمبلی استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ قومی مسائل کا، قومی جو سانحات ہوتے ہیں یا جو عوام کو، جو قوم کو جو مسائل درپیش ہوتے ہیں، پارلیمنٹ میں ان کو زبان ملتی ہے، ان کے جذبات کا اظہار ہوتا ہے، ان کے ریفلیکشن ہوتی ہے، ان کے لیے آواز اٹھائی جاتی ہے۔ نہ صرف آواز اٹھائی جاتی ہے بلکہ اس کے پاسبل سلوشنز پیش کیے جاتے ہیں، ورکیبل سلوشنز پیش کیے جاتے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہ بات آپ سب کو بہرحال تسلیم کرنی پڑے گی کہ 2014 آپ دیکھ لیں کہ ایک طرف پوری پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کی تمام تر جماعتیں ایک طرف تھی، اور عمران خان صاحب اور ان کی جماعت، عمران خان صاحب کا جب میں تذکرہ کرتا ہوں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو جماعت تھی وہ تنہا اکیلے پورے پارلیمنٹ کے سامنے جب وہاں پہ تقاریر ہوتی تھی اور عمران خان صاحب کو پارلیمنٹ کے فورم سے للکارا جاتا تھا، عمران خان صاحب نے اس وقت یہ ثابت کر دیا تھا کہ میں اکیلا تنہا اپوزیشن کا کردار نبھا سکتا ہوں، اور 126 دن انہوں نے تنہا وہاں پارلیمنٹ کے سامنے تمام پارٹیوں کے ساتھ ٹکر لے کے وہ ثابت کر دیا تھا کہ اپوزیشن اس طرح کی جاتی ہے۔ لیکن آج عمران خان صاحب حکومت میں ہیں اور پوری کی پوری اپوزیشن منتشر ہے، پوری کی پوری اپوزیشن اپنے ذاتی خالصتاً اپنے ذاتی اور خاندانی معاملات کو لے کے حکومت کے لیے نہ حکومت کو کوئی رہنمائی فراہم کرتی ہے اور نہ ہی حکومت کے لیے کوئی چیلنج موجود ہے۔ اور یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں، پاکستان کے تاریخی جمہوریت کے ریکارڈ میں لکھا جائے گا کہ حکومت خود اپوزیشن کو تلاش کر رہی ہے، ٹویٹس کر رہی ہے کہ اپوزیشن لیڈر آئے اور اپوزیشن کا کردار ادا کرے۔ ناظرین، لوگوں نے شہباز شریف کو ووٹ اس لیے نہیں دیے تھے کہ وہ باہر جا کے اپنے خاندانی معاملات کو، اپنے خاندانی معاملات تک، اپنے خالصتاً اپنے ذاتی معاملات تک محدود ہو جائیں۔ شہباز شریف کو ووٹ اپنے مسائل کی نمائندگی کے لیے دیے تھے کہ آیا انہوں نے اپنے خاندان کا علاج کرنا ہے یا ملکی مسائل کا علاج کرنا ہے اور ملکی مسائل کے حل میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ یہ ان کے ووٹرز کو، ان کے سپورٹرز کو اور ان کے حامیوں کو، ان کے ورکروں کو، ان کے حمایتیوں کو، ان کے وفاداروں کو یہ سوال ان سے پوچھنا چاہیے کہ شخصیات کے سحر سے باہر نکلیں اور ملکی مسائل پہ زیادہ فوکس کریں۔ اور اگر شہباز شریف صاحب کا یہ بہانہ ہے، یہ عذر ہے کہ وہ نواز شریف صاحب کے علاج کے لیے وہاں پہ موجود ہے، تو کیا شہباز شریف خود ڈاکٹر ہے؟ کیا شہباز شریف صاحب خود وہاں لندن میں بیٹھ کے نواز شریف صاحب کا علاج کر رہے ہیں، جبکہ آدھے سے زیادہ خاندان
ان کا وہاں پہ موجود ہے، ان کا خیال رکھنے کے لیے اور ان کی کیئر کرنے کے لیے، ان کے صحت کے معاملات کو دیکھنے کے لیے شہباز شریف صاحب اگر خود ہی علاج کر رہے ہیں تو بہتر ہوتا کہ نواز شریف صاحب کو باہر ہی نہ لے جاتے اور یہیں اس ملک میں ہی ان کا علاج کر لیتے۔ اور میں حکومت کو یہ مشورہ دوں گا کہ ٹویٹ سے آگے شہباز شریف کی تلاش شہباز شریف صاحب کی تلاش کے لیے ایک اشتہار شائع کر دیا جائے۔ اور میں حکومت کو داد دیتا ہوں، میں اپریشیٹ کرتا ہوں حکومت کے اس اقدام کو کہ حکومت نے یہ انیشیٹو لیا کہ شہباز شریف صاحب واپس آئیں اور اپنا کردار ادا کریں۔ گویا یہ پوری اپوزیشن مل کے ایک عمران خان صاحب کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ یہ بات گزشتہ 6-7 سالوں کے جو ہماری شارٹ ہسٹری ہے، سیاسی تاریخ ہے، اس نے یہ بات ثابت کر دی ہے۔